الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا برادران اسلام اور پردانشین خواتین اسلام ہم سب ماہ رمضان کی مصروفیات سے فارغ ہو کر عید الفطر کی سنت ادا کرنے کے لیے آج اللہ کے اس گھر میں جمع ہوئے ہیں دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم سب کو آپ سب کو عید کی حقیقی مسرتوں خوشیوں اور شادمانیوں سے مالا مال فرمائے اللہم آمین رمضان کا جو مہینہ ابھی گزرا ہے یہ تربیت کا مہینہ رہا اور اس مہینے میں جس چیز کی تربیت ہوتی ہے اسے اگر ایک لفظ میں کہیں تو قرآن مجید لفظ تقویٰ سے تعبیر کرتا ہے کہ قرآن رمضان کا مہینہ تقویٰ کی تربیت کے لیے آتا ہے اور اسی کو اگر دوسرے الفاظ میں ہم تعبیر کرنا چاہیں تو یہ کہہ سکتے ہیں کہ رمضان آ کر ہمیں یہ سبق دیتا ہے یہ پیغام دینے کے لیے آتا ہے یا یہ تربیت کرنے کے لیے آتا ہے کہ حقوق اللہ اور حقوق العباد بیک وقت دونوں کی ادائیگی ہم سے کیسے ہونی چاہیے اس سبق کی یاد دہانی کے لیے رمضان آتا ہے حقوق اللہ اور حقوق العباد کی اہمیت بتانے اور پریکٹیکل طور پہ اس پر عمل کروانے کے لیے ماہ رمضان آتا ہے ہم نے جو روزے رکھے ہم نے جو تراویح پڑھی ہم نے جو ذکر کیا ہم نے جو دعائیں کی ہم نے جو اللہ سے مناجات کی یہ عبادتیں اگر حقوق اللہ کا پیغام دے رہی تھی تو روزے کی بھوک اور جو لوگ روزہ نہ رکھ سکتے تھے انہوں نے جو فدیہ دیا ان کا فدیہ اور جو صدقہ و خیرات ہم نے کیا اور ابھی عیدگاہ آنے سے قبل گزشتہ دو تین دنوں کے درمیان جو صدقۃ الفطر ہم نے ادا کیا یہ سب عبادتیں ہمیں حقوق العباد کا پیغام دیتی ہیں گویا یوں کہیے کہ ماہ رمضان میں ہر مسلمان کی تربیت ہوتی ہے حقوق اللہ کی ادائیگی اور حقوق العباد کی ادائیگی کے حوالے سے اور سچ کہیں
پرانی تعلیمات کا نچوڑ کیا ہے، قرآن کی تعلیمات کا خلاصہ کیا ہے. اس دنیا میں جتنے انبیاء آئے، رسول آئے، پیغمبر آئے، تمام پیغمبروں کی شریعتوں کا نچوڑ اور خلاصہ کیا ہے؟ قرآنی تعلیمات کا خلاصہ، پیغمبروں کی شریعتوں کا خلاصہ، آسمانی کتابوں کی تعلیمات کا خلاصہ یہی ہے کہ اس زمین پر تم سب پہلے خالق کا حق ادا کرو اور پھر مخلوق کا حق ادا کرو. یہ انبیاء کی شریعتوں کا خلاصہ رہا. میں نے جس آیت سے اپنی گفتگو کا آغاز کیا، اس آیت میں اللہ رب العزت نے اسی حقیقت کی طرف اشارہ کیا ہے، حقوق اللہ اور حقوق العباد. اللہ نے کہا وَاعْبُدُوا اللَّهَ، اللہ کی عبادت کرو، وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو، وَبِالْوَالِدَيْنِ، یہ حقوق اللہ ہوا. اب حقوق العباد، وَبِالْوَالِدَيْنِ احْسَانًا، کس کے ساتھ زندگی میں حسن سلوک کرنا ہے، اچھا رویہ اپنانا ہے. کہا سب سے پہلے تمہارے ماں باپ، رشتہ دار، یتیم، مساکین، پڑوسی جو جس سے تمہارا رشتہ ہو، پڑوسی جو کہ اجنبی ہو، پہلو کا ساتھی، مسافر، تمہارے غلام اور تمہاری لونڈیاں، سارے طبقے دیکھو اس آیت میں آگئے. وَبِالْوَالِدَيْنِ احسانا وَبِذِ الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينَ وَالْجَارِ ذِ الْقُرْبَى وَالْجَارِ الْجُنُبِ وَالصَّاحِبِ بِالْجَنْبِ وَابْنِ السَّبِيلِ وَمَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ. دین پر عمل کرتے ہوئے یہ توازن بہت ضروری ہے. دین پر قائم رہتے ہوئے یہ دیکھنا بہت ضروری ہے کہ میں حقوق اللہ اور حقوق العباد میں یہ توازن میں نے کہاں تک قائم رکھنا ہے، یہ بیلنس میں نے کہاں تک قائم رکھا ہے. یہ جائزہ لینا بہت ضروری ہے. آج ہم میں سے بہت ساروں کا مسئلہ یہ ہے، اگر کوئی حقوق اللہ میں پرفیکٹ ہے، حقوق العباد میں کمزور ہے. اگر کوئی حقوق العباد میں پرفیکٹ ہے، حقوق اللہ میں کمزور ہے. ایک جانب اگر ہم صحیح ہیں تو دوسری جانب ہمارے اندر بڑی کمزوریاں پائی جاتی ہیں. ایسے میں ہماری زندگیوں میں یہ توازن لانا بہت ضروری ہے. اللہ کا حق بھی ہم سے ادا ہو اور بندوں کا حق بھی ہم سے ادا ہو. اور بات جب ہم حقوق العباد کی کرتے ہیں تو ایسا نہیں کہ یہ صرف مسلمانوں کے حقوق، نہیں، سارے انسانوں کے حقوق، سارے انسانوں کے حقوق. اور صرف سارے انسانوں کی بات نہیں، ساری مخلوقات کے حقوق. زمین پر جتنی جاندار مخلوقات ہیں، ہر مخلوق کا ہم پر حق بنتا ہے، اس کے حقوق کی ادائیگی عین تقاضائے ایمان ہے. ہماری شریعت تو وہ کامل شریعت ہے جو یہ کہتی ہے کہ اللہ اکبر پر ایک پیاس سے تڑپتے ہوئے کتے کو پانی پلا کر ایک فاحشہ اور فاسقہ عورت جنت کی مستحق ٹھہری، اور ایک بلی کو باندھ کے رکھا، کھلایا نہیں، پلایا نہیں، تو ایک بلی کو بھوکی باندھ کر رکھنے کی وجہ سے ایک عبادت گزار عورت جہنم رسید ہوئی. پیاسے کتے کو پانی پلا کر فاحشہ عورت کو جنت مل رہی ہے، اور ایک بلی پر ظلم کرنے کی وجہ سے عبادت گزار عورت جہنم رسید ہو رہی ہے. یہاں رکنے ہمیں سمجھنا چاہیے کہ مخلوق کے جو حقوق ہوتے ہیں، مخلوق کے حقوق اسلام میں کتنے معنی رکھتے ہیں. پیارے نبی کی حیات طیبہ کو پڑھیے آپ، پیارے نبی کی زندگی کو پڑھیے آپ، ابتدائے زندگی سے لے کر انتہا تک آپ کی زندگی کا پیغام اور آپ کی جانب نازل ہونے والی وحی کا پیغام یہی تھا. ایک طرف جب آپ کے سر پہ تاج نبوت رکھا گیا، آپ نبی بنائے گئے، آپ رسول بنائے گئے، تو نبی بننے کے ساتھ ہی آسمان سے اگر ایک طرف سورۃ المزمل نازل ہو کر حقوق اللہ کا سبق دے رہی تھی اور پیارے نبی سے کہہ رہی تھی کہ قم اللیل الا قلیلا، اے پیغمبر رات میں اٹھئے، رات میں جا کر تہجد پڑھئے، ایک طرف سورہ مزمل اگر حقوق اللہ کا پیغام دے رہی تھی، اسی وقت آسمان سے سورۃ الزحا نازل ہو کر حقوق العباد کا پیغام دے کے کہہ رہی تھی فاما الیتیم فلا تقہر واما السائل فلا تنہر، اے پیغمبر یتیم کو کبھی جھڑکیے مت
وہ پہلے سے دکھی ہے، یتیم پہلے سے زخم کھایا ہوا ہے، یتیم پہلے سے غم زدہ ہے، اور یتیم کو وہ زخم ملا ہے جس زخم کے درد کو وہی سمجھ سکتا ہے جس پر کہ یہ حادثہ گزر جائے۔ اے پیغمبر، یتیم کو جھڑکیے مت، وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ، اور کسی مانگنے والے کو بھی ڈانٹیے مت۔ یہ بالکل آغاز نبوت کی بات ہے۔ انتہائے زندگی تک دیکھیے، پیارے نبی کی زندگی کے آخری ایام ہیں، آخری سانسیں چل رہی ہیں، اور جو آخری بول آپ کی زبان سے نکل رہے ہیں اس میں بھی یہی دو پہلو آپ کہہ رہے تھے، الصلاة الصلاة وما ملكت ايمانكم وما ملكت ايمانكم۔ آپ کی زندگی کے آخری بول میں سے یہ جملہ ہے، لوگو نماز نماز، اور اپنے غلاموں اور لونڈیوں کا خیال رکھنا۔ الصلاة کہہ کر آپ نے حقوق اللہ کا پیغام دیا، وما ملكت ايمانكم غلاموں اور لونڈیوں کا ذکر کر کے آپ نے حقوق العباد کی پاسداری کی تلقین کی ہے۔ حضرات، بات حقوق اللہ اور حقوق العباد کی چل رہی ہے تو یاد رکھیے، خاص طور پر حقوق العباد کا معاملہ اتنا حساس ہے، اتنا نازک ہے۔ حدیث بخاری شریف کی، کل جب حشر کی عدالت قائم ہوگی، حساب و کتاب ہوگا، حساب و کتاب کے بعد پل صراط سے گزرنا ہوگا۔ پل صراط سے بھی جب ہم گزر جائیں گے، پل صراط کا مرحلہ اتنا نازک مرحلہ، اتنا حساس مرحلہ، پل صراط کے مرحلے کو بھی جو لوگ پار کر جائیں گے تو پیارے نبی فرماتے ہیں کہ پل صراط کے مرحلے کے بعد بھی جنت اور جہنم کے درمیان ایک اور پل ہوگا، اور وہاں سارے لوگ کھڑے کیے جائیں گے۔ کیوں کھڑے کیے جائیں گے؟ دنیا میں جن لوگوں نے دوسروں کے حق میں حق تلفیاں کی تھیں، پل صراط سے گزرنے کے بعد ایک اور پل پہ ہم سب کو کھڑا ہونا ہے۔ کس لیے؟ دنیا میں دوسروں ایک دوسرے کے حق میں جو حق تلفیاں ہوئی ہوگی، اس پل پر اس کا قصاص لیا جائے گا، اس پل پر اس کا قصاص لیا جائے گا۔ گویا مطلب یہ ہے، رب العزت کا یہ قانون ہے، جس کے اوپر میرے بندوں کے حقوق ہیں، وہ بندوں کے حقوق اپنے اوپر رکھتے ہوئے میری جنت میں داخل نہیں ہو سکتا۔ میری جنت کا داخلہ اسی کو ملے گا جو حقوق العباد کے معاملے میں صاف کردار رکھتا ہو۔ اس لیے پل صراط کے گزرنے کے باوجود ایک پل پہ ہمیں حقوق کی ادائیگی کے لیے کھڑے ہونا پڑے گا۔ دعا کیجئے کہ رب العزت دنیا آخرت سے پہلے اسی دنیا میں حقوق اللہ بھی اور حقوق العباد بھی ہم سب کو ادا کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہم آمین۔ ہمیں جائزہ لینا چاہیے حقوق اللہ میں ہم کہاں کھڑے ہیں، اور جائزہ لینا چاہیے کہ حقوق العباد میں ہم کہاں کھڑے ہیں۔ حضرات، یہ میرے خطبے کا پہلا ٹاپک تھا، مختصر خطبہ، پانچ دو چار منٹ میں حالات کے حوالے سے آپ کے سامنے گفتگو کرنا چاہوں گا۔ یہ جو عید الفطر کے خطبے کا دوسرا پیغام ہے، اس وقت ہمارے ملک میں نفرت کی جو آندھی چلی ہے، اور نفرت کی جو آندھی چل رہی ہے، مسلمان پریشان ہے، مسلمان مایوس ہیں، بہت سارے مسلمان رد عمل کی نفسیات میں مبتلا ہیں۔ تو لہٰذا آئیے اس حوالے سے دو چار باتیں میں آپ بھائیوں کے سامنے اور امت مسلمہ کے سامنے ایک پیغام کے طور پہ رکھنا چاہوں گا۔ سب سے پہلی بات میں کہنا چاہوں گا، اس بات کو نہ بھولیے، اس حقیقت کو نہ بھولیے کہ جو ہمارے برادران وطن ہیں، آج بھی ان کی میجورٹی امن پسند ہے۔ آج بھی ہمارے ان برادران وطن کی میجورٹی امن پسند ہے، صلح پسند ہے۔ جو مسلمانوں کے ساتھ بھائی چارے کا رشتہ قائم رکھنا چاہتی ہے، اس حقیقت کو ہمیں نہیں بھلانا چاہیے۔ اللہ کہتا ہے، لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم ان تبروهم وتقسطوا اليهم ان الله يحب المقسطين۔ جو انصاف پسند غیر مسلم ہیں، جو امن پسند غیر مسلم ہیں، یہ آیت کہہ رہی ہے، ان کے ساتھ حسن سلوک کرو،
ان کے ساتھ تمہارا ہونے والا حسن سلوک تمہیں اللہ کا محبوب بنائے گا، اللہ کی محبت کا حقدار بنائے گا۔ اس لیے پہلی حقیقت جو ہمیں بھولنا نہیں چاہیے کہ یہ برادران وطن جن کے درمیان ہم رہتے ہیں، ان کی میجورٹی آج بھی امن پسند ہے، صلح پسند ہے۔ نفرت کی بات کرنے والے، نفرت کی آندھیوں کو اٹھانے والے، نفرت کی ہواؤں کو چلانے والے، یہ اس ملک کی اقلیت ہے۔ یہ اکثریت، امن پسند اکثریت کے مقابلے میں نفرت کی بات کرنے والے یہ اقلیت میں ہیں۔ ان کا مقابلہ کیسے کیا جائے، ان کا مقابلہ کیسے کیا جائے؟ یاد رکھیے، دنیا میں نفرت کو شکست دینے والی ایک ہی چیز ہے، دنیا میں نفرت کو شکست دینے والی ایک ہی چیز ہے، اسی کے اندر وہ طاقت ہے وہ نفرت کو شکست دیتی ہے، وہ ہے محبت۔ نفرت کو شکست صرف محبت دے سکتی ہے، نفرت کو نفرت شکست نہیں دے سکتی۔ جب محبت کا مقابلہ نفرت سے، نفرت کا مقابلہ محبت سے ہوتا ہے، ہمیشہ محبت جیتتی ہے اور نفرت ہمیشہ ہارتی ہے۔ ان کا جو کام ہے وہ اہل سیاست جانے، ان کا جو کام ہے وہ اہل سیاست جانے۔ میرا پیغام محبت ہے جہاں تک پہنچے۔ مکی زندگی میں قرآن کیا بتاتا ہے، نفرت کا مقابلہ کیسے کیا جاتا ہے؟ قرآن پڑھو۔ مکی زندگی میں جہاں مسلمانوں کو قدم قدم پر نفرت کا سامنا تھا، گلی گلی نفرت کا سامنا تھا، لمحہ لمحہ نفرت کا سامنا تھا، آسمان سے نازل ہونے والی وحی نے کیا پیغام دیا مسلمانوں کو؟ کہا کہ اس نفرت کا مقابلہ کیسے کرو گے؟ کہا ادفع باللتی ہی احسن، ادفع، سورہ فصلت، ادفع باللتی ہی احسن فإذا الذی بینک وبینہ عداوۃ کأنہ ولی حمیم۔ اے پیغمبر، برائی کا مقابلہ بھلائی سے کیجئے، شر کا مقابلہ خیر سے کیجئے، جو نفرت کرتا ہے اس سے محبت کیجئے، جو دور بھاگنا ہے اس سے قریب ہو جائیے۔ اگر یہ رویہ اپناؤ گے تو کیا ہوگا؟ فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ۔ اگر یہ رویہ اپناؤ گے تو دیکھتے ہی دیکھتے تمہارا جانی دشمن بھی تمہارا جگری دوست بن جائے گا۔ لیکن یہ بڑے حوصلے کی بات ہے، نفرت کا مقابلہ محبت سے کرنا یہ ہر کس و ناکس کے بس کی بات نہیں۔ اللہ نے کہا وَمَا يُلَقَّاهَا إِلَّا الَّذِينَ صَبَرُوا وَمَا يُلَقَّاهَا إِلَّا ذُو حَظٍّ عَظِيمٍ۔ کہا کہ نفرت کا مقابلہ محبت سے کرنے کا حوصلہ یہ بڑے صبر والے ہی کر سکتے ہیں، اور بڑے نصیب والے ہوتے ہیں جنہیں یہ حوصلہ نصیب ہو جائے۔ اس لیے محترم بھائیو، حالات کا مقابلہ کرنے کے لیے آج ہماری عید ہے، عید کی خوشیوں میں اپنے برادران وطن کو شریک کرنے کی کوشش کرو۔ بعض علاقے کے مسلمانوں نے، علاقوں کے مسلمانوں نے یہ پیغام، یہ پروگرام ترتیب دیا کہ آج ہم اپنی عید کے دن اپنے برادران وطن میں ہم مٹھائی تقسیم کریں گے، سویٹس بانٹیں گے۔ بہت اچھی بات ہے، عید کی خوشیوں میں انہیں شریک کرنے کی کوشش کریں، نفرتیں جاتی رہیں گی۔ اور میں اپنے نوجوانوں سے کہنا چاہوں ہوں گا کہ کہیں بھی کچھ بھی ہو، للہ قانون کو کبھی اپنے ہاتھ میں مت لیجئے۔ کہیں بھی کچھ بھی ہو، للہ قانون کو کبھی اپنے ہاتھ میں مت لیجئے۔ اس کا انجام کبھی اچھا نہیں ہوتا ہے۔ اس کے مقابلے میں قانون نافذ کرنے والے جو ادارے ہیں انہیں اعتماد میں لیجئے اور ان کے ساتھ تعاون کیجئے، ان کا تعاون لیجئے۔ یہ ہمارے حق میں ہمیشہ سے بہتر رہا ہے۔ ہمیں اس ملک کا پرامن شہری بن کر جینا ہے۔ اس ملک کے امن و امان کو مستحکم کرنے کے لیے ایک مثالی مومن، ایک مثالی مسلمان کے طور پر ہمیں اپنا رول ادا کرنا ہے، اپنا کردار ادا کرنا ہے، اور یہ ثبوت دینا ہے کہ ہم بھی اس ملک کے ایک ذمہ دار اور معزز شہری ہیں۔ دعا ہے رب العزت سے، پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو، آپ سبھی سننے والوں کو، ان سازشوں سے، نفرت کی ان ہواؤں سے، نفرت کی ان آندھیوں سے محبت کے ساتھ مقابلہ کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہم آمین۔
اللہ رب العزت ہم سب کو، آپ سب کو، سارے عالم اسلام کو عید کی حقیقی مسرتوں سے مالا مال فرمائے. اللہ ماہ رمضان کو ہماری زندگیوں میں بار بار لائے. جو عبادتیں ٹوٹی پوٹی ہی صحیح ہم نے اس ماہ مبارک میں کی ہیں، اللہ اپنے فضل و کرم سے قبول فرمائے، اور اللہ ہم سب کی مغفرت فرمائے. رب العزت ہم سب کو نارے جہنم سے بچا کر جنت الفردوس کا حقدار بنائے. اللہم آمین. وصلی اللہ وسلم علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. حضرات، عید کے اس موقع پر اپنے مجبور بیمار بھائیوں کو نہ بھولیے جو ڈیالیسس کے مرحلے سے گزر رہے ہیں. گزارش ہے آپ سب سے، ماؤں بہنوں سے، کہ ڈیالیسس کے مریضوں کا آج کے خطبے میں زیادہ سے زیادہ آپ سب تعاون کرتے ہوئے جائیں. اللہ آپ کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے. اللہم آمین.